भट्टी साहब, अभी ये साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बयान भी सामने आ चुका है और उन्होंने कहा है कि सज़ा मअतल हुई है, ख़त्म नहीं हुई। हमने देखा है कि मुख्तलिफ़ सियासी जमातें जब फ़ैसला उनके हक़ में आए तो फिर अदलिया की तारीफ़ करती हैं, और ख़िलाफ़ आ जाए तो फिर हदफ़ तनकीद बना लेती हैं। आप क्या समझते हैं कि अगर इसी तरह निज़ाम अदल पर अदम एतमाद का इजहार किया जाएगा तो क्या सियासी बहरान किसी तरह भी रुक सकता है, कम हो सकता है? कानून के मुखालफिन के खिलाफ बयान ही देते हैं। बेहतर ये होता कि साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस फैसले पर तनकीद करते हुए अपने भाई नवाज शरीफ के कान में कहते, पापा जी तुसी ते मुजरम हो, इश्तिहारी हो, पाकिस्तान जाओ। बेहतर तो उनके लिए ये था कि अपने भाई को आपने भगा दिया अपने ही एफिडेविट पर। आपको भी एक हाई कोर्ट के जज साहब ने 50 रुपए एफिडेविट पर जाने की इजाजत दी थी। जो मुजरम है सजा याफ्ता है, तो ये तो अदालत ने बेल ली है। लेकिन सियासतदानों का हक है कि अपने करे। आपको याद होगा जब शहबाज शरीफ साहब ने ओथ नहीं लिया था तो कभी चुक पड़ जाती थी, कभी उन्हें कोरोना हो जाता था और 6 महीने तक फर्द जुर्म ही नहीं आयद हुई 16.5 अरब मनी लॉन्ड्रिंग के केस पे यही FIA पेश होती थी। आज FIA इनके कहने पे चल रही है, लेकिन ये बहरहाल अदालतों को फैसला करना है तो फैसले ठीक है। नहीं सुना है कि प्रिया दरीस साहिबा के पास इनसाइड स्टोरी है कि इमरान खान को रिहा किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। चंद रोज कबल इनकी अहम शख्सियात से मुलाकात हुई है। अच्छा भट्टी साहब, अभी दूसरे हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट में भी नैब तरमीम के हवाले से समाअत हुई और उसमें हवाला दिया गया प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का, फिर रिव्यू ऑफ जजमेंट के हवाले से भी उस पर रिमार्क सामने आए। आप क्या समझते हैं अब ये जो सारी सूरत हाल है, एक तरफ तो चेयरमैन PTI की सज़ा मुअत्तल हुई है, दूसरी जब से तस्करा चल रहा है साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वतन वापसी का, आप क्या समझते हैं कि अब जो हर्डल्स थी वो ख़त्म होगी या मज़ीद बढ़ जाएंगी? साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की हर्डल्स अप्रैल 2022 में हो गई जब लंदन पर तश्कील दिया गया, गालबन मार्च में दिया गया और अप्रैल में उस पर इम्प्लीमेंट शुरू हो गया। अब उन्होंने एक डिमांड की है कि जी मेरा केस, मैं पाकिस्तान लैंड, बाद में वो मेरे मुकदमात खत्म किए जाए, लेकिन कुछ कानूनी रुकावट है। जब तक वो आके सरेंडर नहीं करते और जेल में नहीं जाते, हो सकता है कि कुछ लोग उनका लिए रास्ता निकाल लें ऐसा, लेकिन कानूनन तो उनका अपना मुल्क है साबिक वज़ीर आज़म का, उन्हें पाकिस्तान आना चाहिए। उनका भाई भी 16 माह वज़ीर आज़म रहा, उन्हें किसी ने नहीं रोका, वो अपनी मर्जी से गए और वहां से 4 दीगर ममालिक में जा चुके हैं, लेकिन वतन अजीज नहीं आना चाहते। आएंगे तो एक सजा याफ्ता है, जेल में जाएंगे। फिर अगर अदालत ने उनके हक में फैसला दे दिया तो यकीनन उनका भी उतना ही इख्तियार है जितना दीगर सियासतदानों का सियासत करें, लेकिन वो अपनी मर्जी से नहीं आ रहे। लंदन प्लान की एक अहम हिक है जिसे इम्प्लीमेंट अभी होना है, वो है नवाज शरीफ को बगैर गिरफ्तार किए पाकिस्तान की सरजमीन पर लैंड कराना। फरिया साहिबा, आपकी जानिब आना चाहेंगे। नवाज शरीफ की वापसी के ऊपर बात हो रही थी, आप क्या समझती हैं नवाज शरीफ की वापसी अब जल्द मुमकिन होगी? क्योंकि कई मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की जानिब से भी ये बार बार ऐलान किया गया कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आएंगे और जो अदालती प्रोसेसेस हैं, जो कानूनी उनके ऊपर मामलात हैं, उनको फेस करेंगे पाकिस्तान में रहते हुए। जराए जो हमें बड़े अरसे से ये बताए थे कि मुमकिन ही नहीं है कि नवाज शरीफ वापस आए। अच्छा भट्टी साहब ने ये भी देखा है कि मुस्लिम लीग नून हो, तहरीक इंसाफ हो या पीपल्स पार्टी हो, हर सियासी जमात में बैकडोर रवाबित के जो माहिर होते हैं वो मौजूद होते हैं। अब इस मौजूदा सूरत हाल में आप समझते हैं जब चेयरमैन PTI के लिए मुश्किलात इस कदर बढ़ चुकी हैं, तो क्या तहरीक इंसाफ में भी अभी तक ऐसे रहनुमा मौजूद हैं जो बैकडोर राब्ते कर सके? चेयरमैन PTI की बज़ाहिर बाजू नजर में हालात अभी मजीद मुश्किलात लग रहे हैं। उन्होंने तो बहुत मरतबा कोशिश की कि हालात नॉर्मल हों, लेकिन रात नॉर्मल करने के लिए दोनों साइडों का एक पेज पर आना लाजमी होता है। बाजू नजर में आज इस वक्त तक तो उनकी मुश्किलात कम होती नहीं नजर आती, लेकिन एक बात कन्फर्म हो गई कि जज दिलावर हमायूं ने आइन से मुतसादम कानूनी तकाजे पूरे बगैर अलग उन्हें सजा सुनाई थी। लेकिन साइफर केस भी उसमें वजन नहीं है। साइफर की ओरिजिनल कॉपी किसी को इतना पता ही नहीं, निकल ही नहीं सकती। वो जब एक मशीन होती है उसके साथ दूसरा इक्विपमेंट लगाता है और उसकी ट्रांसलेशन होती है, साइफर तो गुम हो ही नहीं सकता। आज भी वो वजारत खारजा के दफ्तर में है,
لیکن جلد بازی میں کیس بنائے جا رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے حتمی فیصلہ تو عدالتیں ہی کریں گی. تو میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کو بھی مزید جدوجہد کرنے کی ضرورت ہوگی. ہاں نون لیگ کے لیے نہ قانون ہے، نہ آئین ہے، نہ مقدمات ہیں، انہیں ٹوٹل فری ہینڈ ہے، وہ اچھی بات ہے، اپنی سیاست کریں. اب وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ سپریم ہے اور عدلیہ کو بے جا مداخلت نہیں کرنی چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پوائنٹ ویلڈ ہے، اور اگر ایسا نہ ہوتا، تریسا ٹے والا معاملہ نہ ہوتا، آئین کی تشریح نہ ہوتی دوبارہ سے، تو معاملات بہتر ہوتے؟ ان کا کہنا بجا ہے، لیکن وہ بہت سینئر سیاستدان ہے، اس کے پاس بے لگام نہیں. آئین سے متصادم کوئی بھی قانون سازی کریں گے تو اس کی سپریم کورٹ ہی تشریح کرے گی. یہ اسی پارلیمنٹ نے آئین بنایا ہوا ہے جو مشترکہ آئین ہے. 1973 کا ایک ہی آئین آیا ہے. بہتر ہے یہ پھر اس آئین کو چینج کر دے. جو ان کے لیڈر شہباز شریف کی سزائیں ہوئی تھی، انہی عدالتوں نے معاف کی تھی. انہی عدالتوں نے ہی دیگر ان کے جو پی ڈی ایم کے بندے ہیں کیس ختم کیے تھے. آئین پارلیمنٹ سپریم اس لیے نہیں ہے کہ ایک بندہ کہہ دے کہ میں 25 سال کے لیے وزیر اعظم ہوں، پارلیمنٹ تو اس کو آئین مان لے گا. آئین میں اس کی لمٹ ہے. آئین نے پارلیمنٹ کے بھی ایک دائرہ اختیار رکھا ہوا ہے، سپریم کورٹ کا بھی رکھا ہے، سول کا بھی رکھا ہے، عام شہری کا بھی رکھا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ جو آئین کو خود نہیں مانتے وہ یہ بتا دیں کہ 90 دن میں الیکشن نہ کرانا کس آئین میں لکھا ہے پنجاب اور کے پی میں. اب وفاق میں بھی نہیں مانے جا رہے. تو اگر پارلیمنٹ یہ کہہ دیتی ہے کہ جی ہم ضیاء کی طرح 11 سال الیکشن نہیں کرائیں گے، تو یقیناً اس پر پھر لوگ سپریم کورٹ جائیں گے اور وہی اس کا حتمی فیصلہ کریں گے. ہمیں بچپن میں یہی فریحہ ادریس صاحبہ نے پڑھایا ہے کہ سپریم کورٹ ہی آئین کی تشریح کرتی ہے. بھٹی صاحب، آپ کو جواب مل گیا ہے کہ پھر یہ آئین سپریم ہونا یا پارلیمنٹ کے سپریم ہونا یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں تو پھر پارلیمنٹ سپریم، اور اگر آپ باہر بیٹھے ہیں تو پھر یقیناً آئین سپریم. اور جی فریحہ صاحبہ کا پروگرام دیکھا تھا تو میں چھوٹا تھا. میری میموری یہ ہے کہ صرف اور صرف آئین سپریم ہوتا ہے. اسی لیے اس میں کوئی بھی ترامیم کرنے کے لیے 2/3 میجورٹی چاہیے ہوتی ہے کہ کوئی بھی آسانی سے اپنی مرضی کو، اپنی خواہش کے مطابق آئین کو نہ ڈال لے. تو بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے پالیٹیشین جس آئین اور پارلیمنٹ کی سپریم ہونے کی کرتے ہیں، جب وہ نامنتخب ہو تو دھاندلی کا الزام آ جاتے ہیں تو پھر ہی آئین سے ماورا ایسی ترامیم کرتے ہیں جسے سپریم کورٹ میں بحالت مجبوری جا کے. بھٹی صاحب، یہاں پر بہت سارے سیاسی حلقوں میں اور غیر سیاسی حلقوں میں بھی الیکشن کمیشن کے کردار کو لے کے بھی کچھ قیاس آرائیاں کی گئیں کہ الیکشن کمیشن ایک طرف مختلف سیاسی جماعتوں کے وفود سے مل رہا ہے، اور ایک طرف صدر مملکت کی جانب سے جب ملاقات کا کہا گیا تو آئین کا حوالہ دے کر کہہ دیا گیا جی ہم پابند نہیں آپ سے اب ملاقات کے. تو آپ الیکشن کمیشن کے کردار کو اب کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، میں نے درجنوں الیکشن کمیشن صاحبان سے ملاقات بھی ہوئی، ملے بھی. تو ہمیشہ پاکستان میں جتنے بھی چیف الیکشن کمیشن آتے تھے ان کا کام ہوتا تھا الیکشن کروانا صاف اور شفاف. ان میں دھاندلی کے الزام لگتے رہے، لیکن یہ واحد الیکشن کمیشن صاحب آئے ہیں جن کا کام ہے الیکشن کو التوا میں ڈالنا، الیکشن وقت پہ نہ کرانا. پنجاب اور کے پی کی مثال سب کے سامنے ہے. اور اب بھی وفاق میں جبکہ تمام آئینی ماہرین چاہے وہ کسی بھی جماعت سے وابستہ ہیں، وہ کہتے ہیں 90 دن سے ایک دن بھی اوپر جانا آرٹیکل 6 لگ سکتا ہے. لیکن وہ چیف الیکشن کمیشن ہے، انہیں شاید کوئی پوچھ نہیں سکتا. اب بھی تمام سیاسی جماعتیں بشمول پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے 90 دن سے آگے نہیں جانا چاہتے تو، لیکن وہ کہہ رہے ہیں 14 دسمبر تک تو پتہ نہیں حلقہ بندیاں ہوں گی. تو میرا خیال ہے کہ شاید وہ اپنے دائرہ اختیار سے زیادہ کام کرنا چاہ رہے ہیں، اور یہ مناسب آئین میں نہیں ہے. آئین تو اس کی اجازت نہیں دیتا، لیکن وہ کر سکتے ہیں کیونکہ وہ بقول طریقے انصاف کے ایک سیاسی جماعت کے لیے کام کرتے ہیں. اچھا بھٹی صاحب، یہاں پر جو اب نگران سیٹ اپ ہے، آپ نے جس طرح بات کی، اب اس کے کردار پر بھی بات آتی ہے. کل کو اب جب انتخابات کروائے جائیں گے، جب انعقاد ممکن ہو جائے گا، جب بھی ہو، تو اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ نتائج پر اب جتنی بھی سیاسی جماعتیں اس وقت انتخابات میں حصہ لیں گی، تمام نتائج کو قبول کر لیا جائے گا آرام کے ساتھ؟ دیکھیں، بادی النظر میں تو مجھے ایسا لگ رہا ہے پاکستان میں تو 6 سے 2 سال الیکشن ہوتے ہوئے مشکل نظر آتے ہیں. ہوں گے بھی تو صاف شفاف نہیں ہوں گے. بظاہر نظر آ رہا ہے کہ ایک سیاسی جماعت کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے. اور میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، پاکستان میں 12 لیڈر بھی ان کے گھر میں نہیں سو سکتے، ایک ورکر بھی کونسل لیول کا گھر میں نہیں سو سکتا. تو ایسا لگ رہا ہے کہ الیکشن کے لیے
سب کے لیے ایک صاف شفاف ماحول پیدا کرنا ہوگا کہ ہر جماعت اپنے کینڈیڈیٹ کو اتارے، وہ عوام میں جائے، اگر عوام انہیں ووٹ دیتی ہے تو وہ اقتدار میں آئے، اگر ووٹ نہیں دیتی، اگر عوام کا فیصلہ نہ مانا گیا اور بند کمروں کے فیصلوں کو ووٹ کی پرچی پر ترجیح دی گئی تو پھر میرے خیال میں پھر شاید ایک انارکی اور ایک تصادم کی صورتحال رہے گی۔ سیاسی استحکام لانے کا ایک ہی طریقہ صاف شفاف الیکشن، تمام سیاسی جماعتوں کے لیے ماحول سازگار ہو۔